أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. پناہ مانگتا ہوں میں اللہ سے شیطان مردود کی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بے حد مہربان نہایت رحم والا ہے. والعادیات ضبحا, قسم ہے دوڑنے والے گھوڑوں کی ہانپ کر. فالموریات قدحا, پھر آگ سلگانے والے جھاڑ کر. فالمغیرات صبحا, پھر غارت ڈالنے والے صبح کو. فأثرن به نقعا, پھر اٹھانے والے اس میں گرد. فوسطن به جمعا, پھر گھس جانے والے اس وقت فوج میں. ان الانسان لربه لکنود, بے شک آدمی اپنے رب کا ناشکر ہے. وَإِنَّهُ عَلَى ذَلِكَ لَشَهِيدٌ, اور وہ آدمی اس کام کو سامنے دیکھتا ہے. وَإِنَّهُ لِحُبِّ الْخَيْرِ لَشَدِيدٌ, اور آدمی محبت پر مال کی بہت پکا ہے. أَفَلَا يَعْلَمُ إِذَا بُعْثِرَ مَا فِي الْقُبُورِ, کیا نہیں جانتا وہ وقت کے کریدہ جائے جو کچھ قبروں میں ہے. فَحُصِّلَ مَا فِي الصُّدُورِ, اور تحقیق ہوئے جو کچھ کے جیوں میں ہے. إِنَّ رَبَّهُمْ خبیر, بے شک ان کے رب کو ان کی اس دن سب خبر ہے.